السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جس خواب کی تعبیر کو بیان کریں گے وہ ہے خواب میں لڑائی کرنا. خواب کی تعبیر بیان کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی کر کے اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکون کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو شروع کرتے ہیں کہ خواب میں لڑائی کرنے کی تعبیر. خواب میں کسی کے ساتھ لڑائی کرنا اس کے ساتھ دھوکہ کرنے کی علامت ہے, اور کبھی لڑائی کی دلالت مہنگائی پر بھی ہوتی ہے. کسی شہر والوں کو خواب میں آپس میں لڑتے دیکھنا ان کے مہنگائی میں مبتلا ہونے کی دلیل ہے, اور بادشاہ کے ساتھ لڑنا ارزانی کی نشانی ہے. بادشاہوں کے آپس کی لڑائی فتنہ اور وبا پھیلنے پر دلالت کرتی ہے. رعیت اور بادشاہ کا آپس کا نزاع ایشیا خوردنی میں مہنگائی ہونے کی طرف مشیر ہے, اور لڑائی کی تعبیر پریشانی تعاون وغیرہ بھی ہو سکتی ہے. جنگی عمل تمام لوگوں کے لیے پریشان اور غمگین ہونے کی علامت ہے. قصاص کا عمل کرنے والوں اور فوج والوں اور اسلحے کا معاملہ کرنے والوں کے لیے یہ خواب دلیل خیر اور علامت آسانی ہے. تو یہ تھی خواب میں لڑائی کرنے کی تعبیر. انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی تعبیر کے ساتھ. میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.